السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جامعہ نظامیہ سے گزشتہ 2-3 روز قبل ایک فتویٰ صادر ہوا جس کے اندر یہ بتلایا گیا ہے کہ جس میں سوال سائل نے یہ پوچھا کہ موجودہ COVID-19 کے مرحلے میں اور اس موقع سے کیا ہم اپنی قربانیوں کے بدلے میں پیسے صدقہ و خیرات کر دیں تو کیا قربانی کے لیے کافی ہوگا؟ مفتی صاحب نے وضاحت کرتے ہوئے پہلے فرمایا قربانی واجب ہے، قربانی کا کوئی بدل نہیں ہو سکتا، قربانی کے 3 دن کے اندر قربانی سے زیادہ افضل عمل کوئی نہیں ہے. انسان کو حتی الامکان کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اپنی قربانی ادا کرے. جانور لے کر اپنے گھر میں نہیں کر سکتا ہے تو کہیں پر کریں، اگر نہیں ہو سکا اور 3 دن مکمل ہو گئے تو پھر آپ اس پیسے کو کہیں اور مصرف میں استعمال کریں. میں آپ کو یہ وضاحت کر دوں کہ بعض میڈیا کے پرسن اور پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا میں بعض لوگ اس کو غلط سمجھے ہیں. سمجھے یہ ہیں کہ مل صاحب نے یہ کہا ہے، مفتی صاحب نے، کہ آپ سے وہ پیسوں کو قبل از وقت کسی کو دے کر کے قربانی ادا کر سکتے ہیں. یہ بہت غلط ہے. فتوے کا مطلب یہ ہے کہ آپ حتی الامکان کوشش کریں، مطلب یہ ہے کہ گھر میں نہیں ہو سکتا، باہر نہیں ہو سکتا، گاؤں میں اس جگہ نہیں ہو سکتا، دوسری جگہ میں، آپ پوری کوشش کرنے کے بعد جانور میسر نہیں ہوا، کوئی چیز پاسبل نہیں ہوئی، پیسے رکھے ہوئے ہیں اور اس کے اوپر 10 تاریخ 11 تاریخ 12 تاریخ گزر جاتی ہے، وقت قربانی کا گزر گیا، اس کے بعد رکھا ہوا بکرا جانور اور پیسے کیا کریں؟ آپ نے اس کا مصرف بتلایا کہ اس کو کسی غیر سید کو دیں، کسی مدرسے والوں کو دیں یا مستحق رشتہ داروں کو دیں. یہ حکم کب ہے؟ 20 دن پہلے، 15 دن پہلے، 10 دن پہلے نہیں ہے. عید کا وقت گزر جانے کے بعد، حتی الامکان کوشش کرنے کے بعد اگر نہیں ہو تو ہے. تو اس کو وضاحت کے ساتھ آپ سمجھ لیں، اس غلط فہمی میں نہ رہیں، قربانی واجب ہے، کوشش کرنی چاہیے حتی الامکان قربانی کرنے کی. جزاک اللہ خیر. سلام. دیو سٹی ڈیولپرز اینڈ بلڈرز کی خصوصی پیشکش، الزہیر کالونی کوہر ولیج میں واقع، آبادی سے گھرا وینچر، رہائشی علاقے میں صرف 3,20,000 روپے میں، 100 اسکوائر یارڈ پلاٹ، کلیئر ٹائٹل، گرام پنچایت اپروڈ لے آؤٹ، اسپاٹ رجسٹریشن، گیٹڈ کمیونٹی، واٹر، الیکٹریسٹی، BT روڈ، ٹرانسپورٹ، سیکورٹی، مسجد، اسکول، کالج. بکنگ اوپن ہے، کال کریں یا چلے آئیں. اپوزٹ او ایس پرائیڈ فنکشن ہال، ہوٹل حیات، فرسٹ فلور، اورم گڈا، حیدرآباد.